کل جو رپورٹ ہوئی تھی تو ابتدائی طور پر ہمیں جو رپورٹ کی گئی تھی وہ تین چار بندوں کی تھی کہ تین چار ڈیتھس ہوئی ہیں, لیکن ابھی تک جو اب میں جو ریسکیو اہلکاروں سے میں نے جو پوچھا ہے تو 19 ڈیڈ باڈیز جو ہیں نکالے گئے ہیں, اور ساتھ ہی 6-7 جو ہے لوگوں کے مطابق, مقامی جو آبادی ہیں ان کے مطابق 6-7 جو ہے وہ مسنگ ہے. تو ابھی تک یہ ملبے کے نیچے ہے, لیکن یہ جو ریسکیو ایکٹیویٹیز ہے اس لیے احتیاط یہاں پہ برتی جا رہی ہے کہ خدا نخواستہ کوئی اور واقعہ پیش نہ آئے, تو اس لیے جو ہے احتیاط کے ساتھ یہ ساری ایکٹیویٹیز جاری ہے. سارے جو مشینری ہے گورنمنٹ مشینری وہ ساری یہاں پہ موجود ہے, ہمارے مائنز ڈپارٹمنٹ کے اور ریسکیو کے ڈی جی صاحب خود یہاں پہ موجود ہے, ہمارے ڈی جی مائنز بھی موجود ہے, انسپکٹر صاحب بھی, چیف انسپکٹر وہ بھی موجود ہے, تو ساری مشینری یہاں پہ جو ہے اویلیبل ہے لوگوں کے جو نکالنے کے لیے, جو ریسکیو ایکٹیویٹیز ہے اس کے لیے تیار بیٹھے ہیں یہاں پہ. سر جو لوگ شہید ہوئے اور زخمی ہوئے ہیں اس کو صوبائی حکومت سے کوئی, ان کے کیسز ہم موو کر رہے ہیں, انشاءاللہ ان کو کمپنسیشن ہم دیں گے. جو ورکرز ہیں جو مائنز کے ورکر ہیں, جو ادر لوگ ہیں جن میں جو ورکرز موجود ہیں ان کی بھی کیسز ہم انشاءاللہ موو کر رہے ہیں, انشاءاللہ ان کو کمپنسیشن جو ہے وہ ملے گی. سر آئندہ کے لیے کیا اقدامات ہیں, کس طرح کی دوبارہ واقعہ پیش نہ ہو, یہ اس طرح ہے کہ ان کو جو ہے ٹریننگز گورنمنٹ کے اس میں ہے کہ ہم ٹریننگز دے رہے ہیں, مسلسل ان کو دیتے ہیں, ان کے لیے ایک بیس جو ہے وہ قائم ہے, وہاں پہ ان کو ٹریننگ مل جاتی ہے اور ساتھ ہی ٹریننگ کے دوران ان کو سٹیپن بھی مل جاتی ہے. تو مومن میں جو لوگ کام کر رہے ہیں